دنیا جھورنا بات نائنی کنی جا دنیا کے خسنس یو زیاد پاتا رو جی تمیز گیسنی جانتو خسن حیشل نائن میانی عزیزا دنیا کے خسنس ملک پاتا میانی جوانا والتات خسنس لگ پاتا یعنی تعریب کر پانے حضرت محمد الرسول اللہ اسنی تعریب کر پانے قرآن اسم الزاد پاک حضرت اللہ سورہ الرحمن میانی جوانا فرمان فیہن قاصرات الطرفی لم يطمسن انس قبله ولا جان فبأي آلاء ربكما قرآن بیان کرن سورہ رحمان بیان کرن دبن جنتس مزاسن تیتا خوبصورت ہور رب فرمان تمن آسن واریا اچھ خوبصورت تمن آسن کنسی فرد بشرن ٹچ کرمت کے کنسی جنن تے آسن ٹچ کرمت کے ایمن ہورن تعریف کرن پروردگار یہاں دی حسن کشید پرن پروردگار فرمان یہ موتی چھنا جا سن لال آج تم سے چمکن آسن فرمان جتے پیٹ آسن ایمن ہورن ہون وجود سوری چمکن سن یاکوت پر چمکن مرجان اللہ ان چھ لالو جواہرن ہندہ فرمان ایم کو زیادہ آس ہورن ہون وجود چمکن میانی جوانا اچھ حسنس روز پاتے چکر کوشش میں جنت جھور گسنے چہشل گسنے دنی جھورنا بات نائنی کنی جا تن سجا چھ ایمان تی برباد گسن تن سجا چھ دنیا تی برباد گسن اچھ حسنس پات روز اینا تم نبی فرماون فرمان لو انا امرات من آل الجنہ اگر جنت چکا غور کائنات اسمز انہون دنیا اسمز انہون فرمان اللہ ازاعت ما بینہما تم شیوتا نور آسن یہ چا چمک آشتن اس فرمان زمین پر آسمان سائن کر سرسی روشن فرمان و عملہ اتھوریہا زمین پر خوشبو آشتن اس تیتا تم جنت جھوری فرمان زمین پر آسمان سائن یہ چا یہ جائی چھ اثر سی موسم سا حواس مز ملتن سن خوشبو جملوش کائنات ایک نبی کا نبی کا فرمان و ان نصیفہا علا راسہا فرمان اسے میں جنتی ہوری کلس پر ڈوبتا ہے کیا شس کیا شس یہ جنتی ہوری کلس پر ڈوبتا ہے فرماون یہ کیا چھا دنیا مشہور یہ کیا چھا پور دنیا برکت چھے یہ کیا چھا فضیلت چھے فرماون دنیا تو دنیا کی تمام چیزوں ہوئی خود بہتر ایسے میں جنتی ہوئی ہوں صرف ڈوبتا ہی ہوتا یہ فرماون حضرت محمدی کات چک میں آنی جوانا امی حسنش تعریف کر اچھ حسنس روز بات بات تاکی چگشی پگا حشل گا چھو ایک چیز بتاتا ہوں میں آنی جوانا دنیا کے حسنس یو زیادہ پاتا رو جی تم اس گیسنی جانتو خسن حشل نہیں دنیا کے حسنس زیادہ پاتا پاکی وہ کبھی جنت کا حسن حاصل نہیں کر سکتا ہے